रॉड आप लंबा कर सकते हैं, रॉड लंबा कर सकते हैं इस तरह। जी और का यहाँ पर मेहरबानी मेहरबानी। अहलियाने मुल्तान नो रजब मुबारक दा चंद यकम रजब नौ रजब पांच रजब दा रजब तेरा रजब तमाम नजूलों की इकट्ठी मुबारक खैर मुबारक खैर मुबारक खैर मुबारक खैर मुबारक। आप सलामत रहें भाई यार। दुआ बराए हो रहे हुजत दौरान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुल्ले वली अकल हुज्जत इब्न अल हसन अलैहि सलाम सलवातुका अलैहि व अला आबाइहि फी हाज़िहि सात व फी कुल्ले सात मिन साअति लैल व नहार वलियम व हाफिज़म व कायदन व नासिरन व दलीलन व आइनन अता तुस्किनहु अर्दका तुवन व तुमत्तियाहु फीहा तवीला या रबा मुहम्मदिन व आले मुहम्मद सल्ले अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद वाजल फरजा कायम आले मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुल्तान वाले जितने जितने वक्त दे इमाम दी इंतजार है कोशिश करके उतनी बुलंद सलवात बाबुल हवाई की आमद हुई है दुनिया से सरकार का नजूल होया दुनिया से सरकार का वास्ता दे के अपन दुआवां की कबूलियत वास्ते बुलंद सलवात। एक दफा अपने अपने मरहूमीन के दर्जात की बुलंदी वास्ते सोहनी सलवात जी वो नाराए तकबीर ना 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 अल्लाह सोने का ना जरा सोना करके जाओ नाराए तकबीर नाराए रिसालत नाराए रिसालत नाराए हैदरी लंबा कुशा अली हुसैनियत उची हुसैनियत यदीदियत यदीदियत पर दुश्मना ने अहले बैत लाना पर दुश्मना ने मखदूम लाना। एक दफा अपनी अपनी अकीदत का इजहार फरमा लो अखी बंद कर लो गर्दन चुका लो और मखदूमा की अदमत से जितनी बुलंद पढ़ सको सलवात पढ़ो जितने सादात उज़ाम बुजुर्ग बिरा तशरीफ फरमाओ गर्देदी साहिबान नकवी साहिबान सदीकी साहिबान जितने अल्लाह मैं ना चाह सकता या जितने अद नहीं भी चाह सकता तुसी भी मेरे वास्ते उस तरह मुहतरम तशरीफ फरमाओ। मौला तुहाड़ा सारिया का साया साढ़े सरां ते हमेशा इस तरह कायम दायम रखे जितनी हाजात लैके आयो बाबुल हवाई शाला किसी बंदे नू खाली वापिस ना टोरे। अज दे इस पाक इहतमाम पाक जशन चों शाला झोलियां भर भर के लै जाओ अपने घर विच फौजे यदीदी मेरा ऐलान है सुन लो बाबा जी नौकरी का आगाज हो गया दुआवां दी भरमार हो गई पहले मिसरे ते प्यो दे हत्थां ते मैदान च आया खड़ा है गर्दन फेरीए फौज दी तरफ मेरे मौला आख्या फौजे यदीदी मेरा ऐलान ये सुन लो मैदान में अब सानिए शब्बीर लड़ेगा
اعلان یہ سن لو، میدان میں اب ثانیے شبیر لڑے گا، شبیر سے لڑنے کو نئی فوج بلاؤ، 9 لاکھ کے لشکر سے یہ بے شیر لڑے گا۔ شبیر سے لڑنے کو نئی فوج بلاؤ، 9 لاکھ کے لشکر سے یہ بے شیر لڑے گا۔ لفظ کن ہو جا، فیکون ہو گیا، گردے صاحب کن ہو جا، فیکون ہو گیا۔ میں ربائی دے چار مصرے اس کرنے چاہنا، چوتھے مصرے تک میں اشارہ کرے سا، اس اشارے کا لطف لینا۔ یہ جھولا ہے نا سرکار کا، یہ اسی جھلانا ہوئے تو کیوں جھلاو گے؟ جھلاو گے تین جھلاو گے، خالی کوئی لوٹا نہیں اصدر تیرے در سے۔ خالی کوئی لوٹا نہیں، قبلہ خالی کوئی لوٹا نہیں صدیقی بھائی، اصغر تیرے دس سے، تو باب حوائج ہے مرادوں کا ستون ہے، تو باب حوائج ہے مرادوں کا ستون ہے، مل جاتا ہے جو مانگ لے جھولے کو ہلا کر، جنبش ہے تیرے جھولے کی یا کن فیکون ہے۔ میں بھائی جان لکھ بار پڑھا، لکھ بار پڑھا، خالی کوئی لوٹا نہیں اصغر تیرے در سے، تو باب حوائج ہے مرادوں کا ستون ہے، مل جاتا ہے جو مانگ لے جھولے کو ہلا کر، جنبش ہے تیرے جھولے کی یا کن مل کے نارا وے پیر علی دی شان دا اوچی آواز دے مشکل بھائی، مائک کو کیا ہوا، مائک کو کیا ہوا، ساؤنڈ کو کیا ہوا، ساؤنڈ والے کہاں پہ ہیں، ذرا تکڑے ہو کے بیٹھے جی، زندگی ہو۔ جھولے دی بات ہوئی، سرکار دے گہوارے دی بات ہوئی، تھوڑا ہی تذکرہ مزید سن بھائی۔ میں ذاتی طور تے خود بڑا فین ہاں ہندوستان دے شاید سید بادشاہ سید بلال کاظمی، کیا قلم مار کے اس بندے نو عطا کیتی ہوئی بابا جی، جس بندے دے متعلق قمبر صاحب دا پوترا کھلو کے اللہ لیلانیاں پہ آدھا وہ کچھ آیا ہے، کیا بات ہے، بلال کاظمی لو دادا بڑیاں لئی دیاں نے، کسے ویلے اپنی مرضی بھی کری دی، جے گل سمجھ چ آ جاوے تو دعا میرے حق وچ بھی کر دینا، کاظمی صاحب دے حق وچ بھی کر دینا۔ انہاں فرمایا خاندانے حل عطا کے شاہ دادے نے بلال، خاندانے حل عطا کے شاہزادے نے بلال، ہنس کے آئینے سخاوت کو مثالی کر دیا۔ ذرا گل سمجھ نہیں آ رہی، خاندانے حل عطا کے شاہزادے نے بلال، ہنس کے آئینے سخاوت کو مثالی کر دیا، اور جب کہیں بھی دین خالق کو نہ مل پائی امام، بے زبان اپنے گہوارے کو خالی کر۔ ہوئے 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 ہوئے
ਯਾਰ ਮੁੱਲ ਲੈ ਲਿਆ ਤੇ ਮੁਲਤਾਨ ਆ ਰਹੇ ਹੋ, ਦੁਆਲੀਆ ਸਮਾਤਾਂ ਤੋਂ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋ। ਵਾਹ ਵਾਹ ਹੈਦਰੀ, ਮੁੱਲ ਲੈ ਲਿਆ, ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਮੁੱਲ ਲੈ ਲਿਆ, ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਮੁੱਲ ਲੈ ਲਿਆ। ਮੈਂ ਤੇ ਅੱਗੇ ਆਖਿਆ ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਆਪਣੀ ਤਬੀਅਤ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਕੁਝ ਬਣ। ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ ਹੋਏ, ਜਬ ਕਹੀਂ ਵੀ ਦੀਨ ਖਾਲਿਕ ਕੋ ਨਾ ਮਿਲ ਪਾਈ ਅਮਾਨ, ਬੇਜ਼ਬਾਨ ਹੈ ਆਪਣੇ ਗਹਿਵਾਰੇ ਕੋ ਖਾਲੀ ਕਰ ਦੀ। ਆ ਦੀਨ ਖੁਦਾ ਦੇ ਇੱਥੇ ਵਸ, ਬੇਜ਼ਬਾਨ ਹੈ ਆਪਣੇ ਗਹਿਵਾਰੇ ਕੋ ਖਾਲੀ ਕਰ ਦੀ। ਚਲੋ ਗਹਿਵਾਰੇ ਤੇ ਕੁਝ ਮਿਸਰੇ ਮਜ਼ੀਦ ਸੁਣ ਲਵੋ। ਸ਼ਬੀਰ ਨੇ ਕੁਨ ਕਹਿ ਕੇ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਤੇਰਾ ਝੂਲਾ, ਬਈ ਅਜੇ ਤੇ ਆਗਾ ਦੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬਾਤ ਦਾ। ਸ਼ਬੀਰ ਨੇ ਕੁਨ ਕਹਿ ਕੇ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਤੇਰਾ ਝੂਲਾ। ਜੇ ਬਿਸਮ ਅੱਲਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖੋ, ਆਓ ਆਓ ਆਓ, ਮੌਲਾ ਦੇ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਆਇਓ, ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖੋ। ਭਈ ਅਗਲਾ ਮਿਸਰਾ ਉਦੋਂ ਪੜਾਊਂਗਾ ਜਦੋਂ ਹੱਕ ਹੱਕ ਹਰ ਅੱਖ ਮੇਰੀ ਅੱਖ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇਗੀ। ਗੁਰਦੇਵ ਸਾਹਿਬ ਅਗਲਾ ਮਿਸਰਾ ਕੀਮਤੀ ਇਤਨਾ ਹੈ। ਸ਼ਬੀਰ ਨੇ ਕੁਨ ਕਹਿ ਕੇ ਬਣਾਇਆ ਤੇਰਾ ਝੂਲਾ, ਸ਼ਬੀਰ ਨੇ ਕੁਨ ਕਹਿ ਕੇ ਬਣਾਇਆ ਤੇਰਾ ਝੂਲਾ, ਗਾਦੀ ਨੇ ਵਫਾਹੋਂ ਸੇ ਸਜਾਇਆ ਤੇਰਾ ਝੂਲਾ। ਭਈ ਸਦਕੇ ਭਈ ਸਦਕੇ, ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹਸਲਾ ਮਕਾਨੇ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਮੁਲਤਾਨ ਆ ਰਹੇ ਹੋ। ਚਮਲ ਚਮਲ ਗਲੀ ਗਲੀ, ਨਗਰ ਨਗਰ ਗਲੀ ਗਲੀ, ਨੌਕਰ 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 ਨੌਕਰ। ਸ਼ਬੀਰ ਨੇ ਕੁਨ ਕਹਿ ਕੇ ਬਣਾਇਆ ਤੇਰਾ ਝੂਲਾ, ਗਾਦੀ ਨੇ ਵਫਾਓਂ ਸੇ ਸਜਾਇਆ ਤੇਰਾ ਝੂਲਾ, ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਆਯਾਤ ਮੇ ਆਯਾ ਤੇਰਾ ਝੂਲਾ, ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਆਯਾਤ ਮੇ ਆਯਾ ਤੇਰਾ ਝੂਲਾ। ਸ਼ਾਦੀ ਮਿਸਰੇ ਦਾ ਮਜ਼ਾ ਲਿਆ ਜੇ, ਅਗਲੇ ਮਿਸਰੇ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਤਨਾ ਲੁਤਫ ਲੈ ਸੋ। ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਆਯਾਤ ਮੇ ਆਯਾ ਤੇਰਾ ਝੂਲਾ, ਹੱਦ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ੈਨਬ ਨੇ ਝੁਲਾਇਆ ਤੇਰਾ ਝੂਲਾ। ਹਾਏ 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 ਹਾਏ, ਸਦਕੇ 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 ਸਦਕੇ, ਵਾਹ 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 ਵਾਹ, ਸਲਾਮਤ ਰਹਿਣ ਮੇਰੇ ਬੰਦੇ। ਸ਼ਬੀਰ ਨੇ ਕੁਨ ਕਹਿ ਕੇ ਬਣਾਇਆ ਤੇਰਾ ਝੂਲਾ, ਗਾਦੀ ਨੇ ਵਫਾਓਂ ਸੇ ਸਜਾਇਆ ਤੇਰਾ ਝੂਲਾ, ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਆਯਾਤ ਮੇ ਆਯਾ ਤੇਰਾ ਝੂਲਾ, ਹੱਦ ਯੇ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ੈਨਬ ਨੇ ਝੁਲਾਇਆ ਤੇਰਾ ਝੂਲਾ, ਔਰ ਕਿਬਲਾ ਆਲਮ ਮੇ ਤੇਰੇ ਝੂਲੇ ਕਾ ਯੇ ਫੈਜ਼ ਜੁਦਾ ਹੈ, ਕਿਹੜਾ ਇਸਲਾਮ ਤੇਰੇ ਨੰਨੇ ਸੇ ਝੂਲੇ ਮੇ ਪਤਾ ਹੈ। ਨਸੀਬ ਆਉਣੇ ਇਸ ਤਾਂ ਮੰਨਦੇ ਰਹੋ। ਆ ਸੀੜੀ ਬਾਅਦ ਚੋਂ ਚੜੀ ਦੀਏ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਫਰਮਾਇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਠੀਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਨਾ ਉਹ ਥੱਲੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਫਰਮਾਇਸ਼ਾਂ ਹੀ ਚੱਲ ਸਨ, ਨਵੇਂ ਚੱਲ ਸਨ, ਪੁਰਾਣੇ ਚੱਲ ਸਨ, ਫਰਮਾਇਸ਼ਾਂ ਹੀ ਚੱਲ ਸਨ, ਆਪਣੀਆਂ ਮਰਜ਼ੀਆਂ ਹੀ ਚੱਲ ਸਨ। ਭਾਈ ਕੋਈ ਮੋਹਰ ਲੱਗ ਗਈ ਜਸ਼ਨਾਂ ਤੇ ਇਸ ਕਸੀਦੇ ਤੇ, ਢੇਰ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਕਹਿ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਵੀ ਉਹ ਕਸੀਦਾ ਸੁਣਨਾ ਹੈ, ਤਾਮੀਰ ਸ਼ਾਇਦ ਰਜਾ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ, ਸ਼ਾਇਦ ਮਾਲਕਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਹਰ ਜਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਨੌਕਰੀ ਲੈਣੀ ਆਈ। ਮੈਂ ਅਰਦਾਸ ਕਰਾਂਗਾ, ਮੈਂ ਕਿਆ ਸਮਝੂੰ, ਗਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਯਕੀਨ ਕਿ ਮੋਹਰ ਲੱਗੀ, ਤਰੇ ਚਾਰ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਕੋਈ ਜਸ਼ਨ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਜਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਬੰਦੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਮੈਨੂੰ ਛੋੜ ਦੇ। ਮੈਂ ਕਿਆ ਸਮਝੂੰ ਮੈਂ ਕਿਆ ਜਾਣੂੰ, ਸਦਕਾ ਵਾਹ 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 ਵਾਹ, ਗੱਲ ਸੁਣਨੀ ਹੈ ਸਮਝਣੀ ਹੈ ਲੁਤਫ ਲੈਣਾ। ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਿਆ ਸਮਝੂੰ ਮੈਂ ਕਿਆ ਜਾਣੂੰ, ਰਾਜ ਬੜੀ ਤਵੱਜੋ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਲੁਤਫ ਲਵੇ। ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਿਆ ਸਮਝੂੰ ਮੈਂ ਕਿਆ ਜਾਣੂੰ, ਉਹ ਕਬ ਸਮਝੋ ਮੈਂ ਆਤਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਿਆ ਸਮਝੂੰ ਮੈਂ ਕਿਆ ਜਾਣੂੰ, ਉਹ ਕਬ ਸਮਝੋ ਮੈਂ ਆਤਾ ਹੈ, ਕਭੀ ਕਾਬੇ ਮੈਂ ਆਤਾ ਹੈ, ਕਭੀ ਮਸਜਿਦ ਸੇ ਜਾਤਾ। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ।
ملتان ملتان والے نوکر دوں تھوڑا نوکر دوں میں کیا سمجھوں میں کیا جاؤں تھوڑی جی آواز کھولے جی وہ کب سمجھوں میں آتا ہے کبھی کعبے میں آتا ہے کبھی مسجد سے جاتا ہے میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں بھائی میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں در پردہ ہمیں بہت کچھ کہنے کی عادت ہے شاہ جی کبھی کعبے میں آتا ہے کبھی مسجد سے جاتا ہے میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں ملتان والے میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں بھائی گل صدیقی میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں کی بلا گل کسی پاسے لانی تو ہے نا میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں علی کو مصطفیٰ جانے علی کو کبریا جانے کیا بات ہے کیا بات ہے صدقہ میرے غلام مولا ڈھیر خوشیاں دے کب سمجھوں میں آتا ہے کبھی کعبے میں آتا ہے کبھی مسجد سے جاتا ہے میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں اخیر گل کسی پاس لانی ہے میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں علی کو مصطفیٰ جانے علی کو کبریا جانے ہم دم کے بیٹے آدمی کیا اس کو پہچانے خدا اور مصطفیٰ کی سمجھ میں بس آتا ہے ہمارے باپ آدم کو جو ہاتھوں سے بناتا پچھلے بزرگ میرا بھی راضی بیٹھے ہیں ایک نعرے کی شکل جواب دے دیو میں کیا سمجھوں میں کیا جان وہ کب سمجھوں میں آتا ہے کبھی کعبے میں آتا ہے کبھی مسجد سے جاتا ہے ہم آدم کے بیٹے آدمی کیا اس کو پہچانے خدا اور مصطفیٰ کی ہی سمجھ میں بس وہ آتا ہے کون ہمارے باپ آدم کو جو ہاتھوں سے میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں ملنگ جی پیچھے میں بہن کو نہیں دینا اتنے اگے آ کے بہ جاؤں میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں مبارکہ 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 میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں میرے زوار بھائی مولا توفیقات وچ اضافہ کر میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں وہ کب سمجھوں میں آتا ہے چاچا جی کبھی کعبے میں آتا ہے کبھی مسجد سے جاتا ہے ہمارے باپ آدم کو جو ہاتھوں سے بناتا ہے میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں ملتان والے اگلا شعر ہوئے خدا جانتا ہے انسانی عقل ختم دماغ سن ناڑا بند مظہر العجائب تیری شان تو صدقے جاواں جی کرا بھائی جان باہر آواز نہیں آ رہی آپریٹر صاحب بارہ بندے اٹھ کے پہ آتے ہیں بھی باہر آواز نہیں آ رہی میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں
میں کیا سمجھوں, میں کیا جانوں, گردے صاحب اللہ کرے, اللہ کرے بھائی جان کچھ کرے, بار بار ہاتھ اٹھا رہے ہیں, اللہ کرے واقعہ بندیاں دے دینا وچ ہوے, اللہ کرے میں بات سمجھا لواں, ناڑا سن دماغ بند, مظہر الجائب تیری شان تو صدقے جاواں, میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں, میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں, جو محاشر تلک زندہ کہ جس کو موت نہ آئے, کوئی ماں رے اگر اس کو تو پھر بھی جو نہ مر پائے, اٹھا کے اونٹ بے میت حسن جس کو دے آتا ہے, ملتان والے میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں, کب سمجھوں میں آتا ہے, کبھی کبھی کبھی, میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں, میں کیا سمجھوں میں کیا جانوں, جو محاشر تلک زندہ کہ جس کو موت نہ آئے, کوئی ماں رے اونٹ بے میت حسن جس کو دے آتا ہے, میری میت مجھے دے دو حسن سے کہہ کے جاتا, حسن جس کو دے جاتا ہے, میری میت مجھے دے دو حسن سے کہہ کے جا, ڈیوٹی میری تو ہوئی کوئی نہ, بھائی جان باہر والوں کا کچھ کرو, میرے کو پڑھن نہیں پہ دیں, بھائی جان جیڑی میری ہے میں تو اتنے کلیجا رکھ کے دینا کھڑا ہوں جی,
کچھ کریا یار، تھوڑے جے پریشان ہیں بندے باہر، انہوں نے آواز نہیں پی دیں۔ کچھ نگینے آ چکے ہیں، کچھ نگینے اور ہیں، کچھ نگینے آ چکے ہیں، کچھ نگینے اور ہیں، اور کربلا کی فتح میں دو چار زینے اور ہیں، اور حضرت شبیر کے آنگن میں اصغر آ گئے، موت میں تیری ہے ہلمل چھ مہینے۔ میں نظر بھائی فون تے آکھیا ہے بھائی مرتضیٰ، شہزادہ علی اصغر علیہ السلام دا نواں قصیدہ۔ جی مہربانی، میں دوبارہ سلام کیتا ہے۔ قصیدہ شروع کرنے سے پہلے ایک بند شہزادہ علی اصغر کی شان، بسم اللہ سبحان اللہ۔ ڈرتے ہیں کہیں جرأت خیبر نہ دکھا دے، ڈرتے ہیں کہیں جرأت خیبر نہ دکھا دے، حیدر کی طرح خون کے دریا نہ بہا دے، ایسا نہ ہو ایک بار میں ہم سب کو اڑا دے، عباس کی مانند یہ تباہی نہ مچا دے، شبیر کا خون مظہر اوصاف جلی ہے، کم سن ہے مگر نام تو اس کا بھی علی ہے، ایک بند اور چھوٹی یا بڑی ہوں سبھی آیات برابر۔ اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے، چھوٹی یا بڑی ہوں سبھی آیات برابر، رتبے میں یہ دیکھو تو سماوات برابر، چیلے علی اصغر نے بھی صدمات برابر، شبیر جو قرآن کے پیکر کی طرح ہے، اصغر بھی تو پھر سورہ کوثر کی طرح ہے، شبیر جو قرآن کے پیکر کی طرح ہے، اصغر بھی تو پھر سورہ کوثر کی طرح ہے۔ مولا کرنا سا شاعر ہوں، محمد علی خان میرا نام ہے، سبحان اللہ۔ اور ایک بند اور پیش کرتا ہوں، چلے جی ٹھیک ہو گیا، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، مولا آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ نگر بھائی کردے صاحب نے آخیا نواں قصیدہ، میں سرکار نو دوبارہ سلام کیتا ہے، بھائی میں ہر سال آتا ہاں سرکار اپنے نزول تے کچھ شفقت کرے، آتے وہ کوئی ایڈی سونی کر دیں، پورا سال میں نو بندے کوئی اور قصیدہ پھر پڑھنے نہیں دیں دے، سرکار بابو روائے تے قصیدہ پڑھنے۔ میرے اصغر کی کیا بات ہے، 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 جیو میرے اصغر کی کیا بات ہے، جیو میرے اصغر کی کیا بات ہے، میرے اصغر کی شادی پوتر نو ہاتھ تے چاہیے نا، چہرہ دے کے مسکراؤندا ہے، ہی کام میں جڑا بار بار کریندا ہے، پتر دے پیراں دیاں تلیاں چومدا ہے، بار بار بچڑے دے ہاتھ چومدا ہے، پیراں دیاں تلیاں تے ہاتھ چومدا ہے، میرے اصغر کی کیا بات ہے، میرے اصغر کی
پھر آگ میرے سنگر کی کیا بات ہے صدیقی بھائی سر چانا ہے فردے سانی سننا ہے میرے سنگر کی کیا بات ہے قدموں کے نیچے جنت پڑی ہے مٹھی میں کائنات ہے میرے اصغر کی کیا بات ہے جنت پڑی ہے مٹھی میں کائنات ہے میرے اصغر کی کیا بات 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 ہے بندہ ویکھنا ہے جنوں شیر سنن دی عادت ہے میرے اصغر کی کیا بات ہے مٹھی میں کائنات ہے میرے اصغر کی کیا بات ہے میرے اصغر کی کیا بات ہے ملتان والے سر چاہو تے کائنات دے ملتان شیر پہ پڑھنا کوئی وضاحت نہیں کرنی کوئی تشریح نہیں کرنی ہے ملتان نے بھائی کوئی نثر نہیں کرنی کوئی تشریح نہیں کرنی گود میں جو حسین بیٹا لگے تھامنے ہاں گود میں جو حسین بیٹا لگے تھامنے شکریہ کبریہ آ کر کے کہنے لگے لگتا ہے جیسے بابا علی سے میری لگتا ہے جیسے بابا علی سے میری ملاقات ہے میرے اصغر کی کیا بات ہے میرے اصغر کی کیا بات ہے شادی ایک کل رات نہیں اس تو پچھلی رات میں سرکار کو قصیدہ پہ مانگتا سا ٹھک ٹھک مصرے ٹھک ٹھک یہ جدو شعر آیا ہے نا مینوں قرار ہی نہیں پہ آنا میرے اصغر کی کیا بات ہے میرے اصغر کی کیا بات ہے جڑا شعر آیا نا جڑا میں سنا من جا رہا ہوں میرے قرار ہی نہیں پیا ہوں
سونا وا پیا تے باب الحوائے دا شکریہ پیادا کرنا، جاگنا وا پیا تے ودو کر کے باب الحوائے دا شکریہ پیادا کرنا۔ میرے اصغر کی کیا بات ہے، میرے اصغر کی کیا بات ہے، پوتر نو چائی کھڑا ہے، بار بار منہ چومدا ہے مسکراندا ہے، بار بار منہ چومدا ہے مسکراندا ہے۔ شکریہ کبریا کر کے یہ کہنے لگے، لگتا ہے جیسے بابا علی سے میری ملاقات ہے۔ ہن پتر نو چاہ کے ایک نویکلی جی شکریہ ادا کیتی ہے میرے امام، میری سین دی نظر پئی، آخیا شکریہ تے بار بار کرے دے نویکلا جا شکریہ، اس تے کیا وجہ ہے؟ میرے امام مسکرائے تے فرمایا رباب سن، ہوں ایک دنیاوی گل تے آساں تے پھر واپس اسی جگہ تے جاساں۔ شاہ جی ہر شہر دی ایک سوگات ہوندی، سوگات کا مطلب ہے تحفہ، ہدیہ، عطیہ، ٹھیک ہے، تحفہ، ہدیہ۔ ہر شہر دی ایک سوگات ہوندی، چلو ملتان دی مثال لے لینے ہیں، اس ٹائم کھڑا جو ملتان، میں دیب نو آکھیا دیب ملتان جا تے جدو واپس آویں گا نا گھر تے یار ملتان دی سوگات تے سوہنا لوا، وہ میرے واسطے لے۔ مسکرائے میرے امام تے مسکرا کے سین رباب دے پاسے ڈیک کے فرمایا، بیویاں شوہروں کو بھیج کر کر بلا، واپس ہو گھر لوٹنا، اصغر سے میری اولاد لانا، کربل کی سوغات ہے میرے ہو گھر لوٹنا، اصغر سے میری اولاد لانا، کربل کی سوغات ہے میرے اصغر کی کیا بات ہے، میرے اصغر کی کیا بات ہے، میرے اصغر کی کیا بات ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ نوکر بھائی جان، نوکر جی ملنگ جی کیا بات ہے یار، میں قرار نہیں پہ آتا، میں شکریہ ادا پہ کر، بہت مہربانی ہے جناب، بہت مہربانی ہے جناب جی، بہت مہربانی ہے جناب جی۔ میرے اصغر کی کیا بات ہے، مٹھی میں کائنات ہے، ملاقات ہے، سوغات ہے، میری سہن دی آواز آئی ہے مولا میرے پوتر تے ایڈے وڈے شان، میرا پوتر ایڈیاں عظمتاں، جڑے ویلے بی بی سوال کیتا میرے امام فرمایا، اچھا رباب لے پھر تینوں بھی مبارک ہے تے کائنات دیاں تمام ماواں نوں بھی مبارک، حیران ہو کے میری سہن نے پوچھیا مولا مینوں تاں مبارک گل سمجھ وچ آوندی ہے بھائی، کائنات دیاں تمام ماواں نوں کیوں مبارک؟ مسکرائے میرے امام تے مسکرا کے سہن دے پاس ڈیگ کے فرمایا، منتوں حاجتوں کا ہے یہ در آ گیا، منتوں حاجتوں کا ہے یہ در آ گیا،
ساری زندگی ہو گئی نوکر جناب واہ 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 من تج کا یہ در آ گیا آسرا ماں کا میرے ہے گھر آ گیا اس کی عطا کی ہر ایک ماں کی جھولی میں خیرات ہے میرے اصغر کی کیا بات ہے میرے اصغر کی کیا بات ہے جی وہ ملتا سالا بچیا والا بات کیا بات ہے بڑی آباد جی کربل میں جو ایک تیر بڑھا جانب اصغر کربل میں جو ایک تیر بڑھا جانب اصغر اس تیر کو باطل کی طرف موڑ دیا ہے اس تیر کو باطل کی طرف موڑ دیا ہے اس تیر کو باطل کی طرف موڑ دیا ہے پھر تیر رہا کر کے تبسم کی کما سے بیعت کو دڑپنے کے لیے چھوڑ پھر تیر رہا کر کے تبسم کی کما سے یہ ابھی ابھی مجھے گل بھائی نے گل حسن صدیقی بھائی نے کربلا کا تحفہ دیا ہے کربل کی سوغات ہے تو میں اسے بڑا سنبھال کے رکھوں گا ہاں میری دادا جی کی طرح ذرا کلائیاں بہت کمزور ہیں اس لیے پورا نہیں آ رہا ہے چلو میں سنبھال کے رکھوں گا شادی پھر یا علی مشکل امبا خوشحالی یا علی مشکل امبا خوشحالی یا علی مشکل امبا خوشحالی جڑا روبائی درد دے ملائی نا ایتھے کھلوتے ہیں مجبور ہویا قبلہ ماشاءاللہ ایتھے کھڑے ہیں مجبور تھی گیا ہی قربائی دادا فے کرنا کیا بات بسم اللہ پھر چلے ہیں گواڑیاں کول کیا بات آ کسے ویلے گھر ہی سالن آنا پکا ہوے ٹھیک ہے نا تے گواڑیاں نال اچھے تعلقات ہون تے بندا کول ہی بھیج دیندا یار مہربانی کرے آ جے ٹھیک ہے پلیٹ بندا بھیج مہربانی ٹھیک ہے تو آ گوانڈیاں کول چلے ہاں اور اگے بھی آکھیا بھی خود ذرا فین ہے انہاں دا نویں نویں خیال نویاں نویاں چیزاں بڑیاں سوہنیاں پہ لکھ دین کھے دا کافیہ سید بادشاہ نے استعمال کیتا ہے اکثر ٹھٹس میں کھے دا کافیہ کاف ہے کھے کر اخیر دیتے سی بچیاں دا اور کھلونیاں دا بڑا گہرا ساتھ ہے بہت گہرا ساتھ ہے بچیاں دا اور کھلونیاں دا کھے دا کافیہ کھے دا اس آکھیا باقی نہیں رکھ پاتے ہیں جب ساکھ کھلونے باقی نہیں رکھ پاتے ہیں جب ساکھ کھلونے بچوں کو نظر آتے ہیں پھر راکھ کھلونے بچوں کو نظر آتے ہیں پھر راکھ کھلونے اس آکھیا میدان میں خود آ گیا جھولے سے نکل کر اصغر کو نظر آئے جو نولاکھ کھلونے میدان میں خود آ گیا جھولے سے نکل کر
اصغر کو نظر آئے جو مولا کھلونے زندگی ہوئے بنا جو بن سکا کسی سے نہ واللہ بنا دیا جو بن سکا کسی سے نہ واللہ بنا دیا جو بن سکا کسی سے نہ واللہ بنا دیا جو بن سکا کسی سے نہ واللہ بنا دیا جو بن سکا کسی سے نہ واللہ بنا دیا جو بن سکا کسی سے نہ واللہ بنا دیا اصغر نے کربلا کو مولہ بنا دیا اصغر نے کربلا کو مولہ بنا دیا صدقہ بہت مہربانی بہت مہربانی بہت مہربانی بہت مہربانی ملتان والے کسی سے نہ واللہ بنا دیا اصغر نے کربلا کو مولہ بنا دیا اصغر نے کربلا کو مولہ بنا دیا پچھلے سال باب الحوائج کو قصیدہ منگیا سی پچھلے سال دیتا سی آج دے دن تک پہ پڑھدا ہوں وہ میں آکھیا نا بھی میں لکھدا ہوں تے بندے آدے نے پڑھ کسی بھی جشن تے جاواں بھاویں او رجب دا ہوے بھاویں شبان دا ہوے رمضان دا ہوے بندے آدے نے باب الحوائج والا قصیدہ پڑھ جو بن سکا کسی سے نہ واللہ بنا دیا اصغر نے کربلا کو مولہ بنا دیا نویں سوچ نواں خیال نواں شعر قصیدے تو دنیا چ جنہاں نہیں سنیا جنہاں پچھلے سال سن لیا انہاں واسطے نہیں گل پہ کر جنہاں نہیں سنیا قصیدہ نویں سوچ نواں خیال قصیدے تو دنیا چ اگر اے شعر اے خیال اے سوچ پہلے سماعت چ گزری ہوے تے اب بندہ مجرم ہے جڑا سامنے کھڑا ہے جو بن سکا کسی سے نہ واللہ بنا دیا اصغر نے کربلا کو مولا بنا دیا شادی نویں سوچ کیا ہے پورے شہر چ میں بات کیتی ہے دام حرم دی دیکھو میں نو رجب پڑھدا کھڑا میں رجب پڑھدا کھڑا ملنگ جی پورے شہر چ میں بات کیتی ہے دام حرم دی اور نویں سوچ ہے جو پورے شہر چ میں دام حرم دی تشبیہ دیتی ہے منج تیرا رجب نام خوشی اور غم متضاد چیزاں نہ بھی ہک کرنا کو خدا جی دا واڑا ہے اصغر نے کربلا کو مولہ بنا دیا بھائی پورے شعر چ بات کیتی ہے دام حرم دی تشبیہ دیتی ہے دام حرم دی تیرا رجب دے نال انتہائی توجہ دے نال شعر سننا یہ بھی بابا کے ہاتھ پہ یوں نکل آیا ہے جیسے کعبہ سے مصطفیٰ علی کو لایا ہے اللہ اکبر صدقے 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 ملتان والے واہ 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 سلامت سلامت بھائی جان بہت مہربانیاں جناب دیا بہت مہربانیاں جناب دیا ایک بار پھر شکریہ ادا کر اگلے دو مصرے ہونے خدا دی قسم آج دے دن تک میں شکریہ ادا کرنا ضمیر مطمئن پہ آؤں گا شاید قیامت دے دن تک کراں گا تے شکریہ دا حق ادا نہیں ہوئے گا شاید اگلے دو مصرے واسطے میں قصیدہ شروع کیتا ہے بات ہے دام حرم دی ہاتھ بنی کھڑا تے اگلے دو مصرے سننا بات ہے دام حرم دی تشبیہ ہے تیرا رجب دے نال انتہائی توجہ دے نال اگلے دو مصرے سننا پھر پڑھو بھائی یہ بھی بابا کے ہاتھ پہ یوں نکل آیا ہے جیسے کعبہ سے مصطفیٰ علی کو لایا ہے یہ بھی بابا کے ہاتھ پہ یوں نکل آیا ہے جیسے کعبہ سے مصطفیٰ علی کو لایا ہے پیچھے خیمے میں ماں کھڑی ہے مثل بنت اسد اسے خیمہ کہوں کہ یا کہوں یہ کعبہ ہے بہت مہربانی بہت مہربانی بہت مہربانی میرے بزرگ اصغر نے کربلا کو گردی صاحب زندگی ہونے اصغر نے کربلا کو جی تواڈی کمال ہے تواڈی کمال ہے تواڈے واسطے پھول چون چون کے اکٹھے کری دے نے بہت مہربانی ہے جناب دیاں بات ہے دام محرم دی تشبیہ ہے دام محرم دی تیرا رجب دے نال خوشی غم متضاد چیزاں ایک کرنا سوکھا کام نہیں اصغر نے کربلا کو مولہ بنا دیا بات ہے دام محرم دی تشبیہ ہے تیرا رجب دے نال بابا جی دو مصرے رہ گئے جنہاں وی نتیجہ ہے نتیجے دا بھی استقبال کرنا پھر پڑھو بھائی یہ بھی بابا کے ہاتھ پہ یوں نکل آیا ہے جیسے کعبہ سے مصطفیٰ علی کو لایا ہے پیچھے خیمے میں ماں کھڑی ہے مثل بنت اسد اسے خیمہ کہوں کہ یا کہوں یہ کعبہ ہے چھوٹے علی نے چھین کے مکے سے عظمتیں چھوٹے علی نے چھین کے مکے سے عظمتیں کربل کو کبریا کا محلہ بنا دیا کربل کو کبریا کا محلہ بنا دیا
नौकर जुआ फिर पे पढ़ता फिर पढ़ दो भाई। ये भी बाबा के हाथ पे यूं निकल आया है जैसे काबा से मुस्तफा अली को लाया है। पीछे खैमे में माँ खड़ी है मिसल बिनते असद, इसे खैमा कहूँ के या कहूँ ये काबा है। छोटे अली ने छीन के मक्के से अजमते, छोटे अली ने छीन के मक्के से अजमते, करबल को किबरिया का मोहल्ला बना दिया। करबल को किबरिया, ओ खुदा को ढूंढना है तो करबला हो जो भाई। अल्लाह हो अकबर। बिस्मिल्लाह करा। छोटे अली ने खींच के मक्के से अजमत करबल को किबरिया का मोहल्ला बना दिया। मोहल्ला बना दिया, वल्ला बना दिया, मोहल्ला बना दिया। मुल्तान वाले तुहाड़ी मुहब्बत मजबूर किया, मैं अगला शेर पढ़ने तैयार हो गया। इस कुंबे की बात कर रहे हैं शाह जी, इस कबीले की बात कर रहे हैं, इस खानदान की बात कर रहे हैं। मेरे बुजुर्गों गल मुकदी मुकावा, मैं सादात की बात कर रहा हूँ। ये वड्डे लोग इन ते इन्हां दे वड्डे वड्डे काम इन वड्डे लोग इन वड्डे लोग इन ते इन्हां दे वड्डे वड्डे काम इन। भाई बात कित्थों मैं शुरू करना चाहना और इख्तिताम मंझ के कित्थे करना चाहना। वड्डे लोग इन ते इन्हां दे वड्डे वड्डे काम इन, वड्डे लोगों के वड्डे वड्डे काम सुनते आना। बिस्मिल्ला बिस्मिल्ला जल्दी तशरीफ गिनाओ, तुहाड़ी वजह तो इंतजार पे करता। वड्डे लोग इन, अच्छा भाई साहब कदे बिस्मिल्ला तशरीफ गिनाओ। वड्डे लोग इन ते इन्हां दे वड्डे वड्डे काम इन, बात कित्थों वंज के शुरू करना चाहना, इख्तिताम वंज के कित्थे करना चाहना। बिस्मिल्ला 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 बिस्मिल्ला, दहे नसीब दहे नसीब दहे नसीब। आओ बहुत मेहरबानी है मुल्तान आ लियो, बहुत मेहरबानी है मुल्तान आ लियो। आ जा आ जा आ जा आ जा, हूं तेरे वास्ते खलोता, आ जा। असगर ने करबला को मुल्ला बना दिया, असगर ने करबला को जो बन सका किसी से ना वल्ला बना दिया। असगर ने करबला को मुल्ला बना दिया, असगर ने करबला को मुल्ला बना दिया। लो जी तशरीफ रख ली मेरे भाइयों ने, बात कितों शुरू करना चाहना, इख्तिताम बंज के कितने करना चाहना। वड्डे लोग इन ते इन्हां दे वड्डे वड्डे काम इन, हाथ बन्नी खड़ा ते इंतहाई तवज्जो दे नाल शेर सुनो। ये बड़े लोग हैं बड़े ही काम करते हैं, ये मुसल्ले पे अर्श के नमाज पढ़ते हैं। भाई क्या बात है, बड़े लोग हैं इन्हां दे बड़े बड़े काम। बहुत मेहरबानी है जनाब दियाँ। वड्डे लोग इन, बात कितों शुरू करना चाहना, इख्तिताम बन के कितने करना चाहना। वड्डे लोग इन वड्डे वड्डे काम इन, वड्डे लोगों के वड्डे वड्डे काम सुन दो, मन नतीजे तक पहुंचना चाहना। फिर पढ़ो भाई। ये बड़े लोग हैं बड़े ही काम करते हैं, ये मुसल्ले पे अर्श के नमाज पढ़ते हैं। ये बड़े लोग हैं बड़े ही काम करते हैं, ये मुसल्ले पे अर्श के नमाज पढ़ते हैं। तेरे बाबा हुसैन है वो नमाजी असगर, जो मोहम्मद की पुश्त पे नमाज पढ़ते हैं। सदके मुल्तान आ रहे हो, सदके मुल्तान आ रहे हो। वाह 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 वाह, बहुत जिंदगी नसीब होने तो जवानियां मानो पे। बाबा जी वड्डे लोग इन वड्डे वड्डे काम इन, बात कितों शुरू की थी, इख्तिताम बन के कितने करना चाहना। फिर पढ़ो भाई। ये बड़े लोग हैं बड़े ही काम करते हैं, ये मुसल्ले पे अर्श के नमाज पढ़ते हैं। तेरे बाबा हुसैन है वो नमाजी असगर, जो मोहम्मद की पुश्त पे नमाज पढ़ते हैं। तूने इश्क की नमाज पढ़ने की खातिर, तूने इश्क की नमाज पढ़ने की खातिर, बाबा के हाथ को ही मुसल्ला बना दिया। बाबा के हाथ को ही मुसल्ला बना दिया। जी जी शक्कर भाई जी, हो जिंदगी हो। घंटा बड़ी खराब, घंटा बड़ी खराब।
بھی پڑھتے ہیں، وہ بھی پڑھتے ہیں، وہ بھی پڑھتے ہیں، نال نال نوے سبق بھی سنا رہیے، گھنٹہ تو پڑھی کھڑا۔ او مرشد نہیں چاہیے، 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 ایک تین نال دو شکار چاہیے، مرشد نہیں چاہیے، او مرشد نہیں چاہیے، او مرشد نہیں چاہیے، او مرشد نہیں چاہیے، جنوں اللہ وچ کعبے نہ لہاوے، جنوں اللہ وچ کعبے نہ لہاوے، او مرشد نہیں چاہیے، او مرشد نہیں چاہیے، او مرشد نہیں چاہیے، او مرشد نہیں چاہیے، او مرشد نہیں چاہیے۔ مرشد نہیں چاہیے، جنوں اللہ وچ کعبے نہ لہاوے، جنوں اللہ وچ کعبے نہ لہاوے، مرشد نہیں چاہیے، مرشد نہیں چاہیے، مرشد نہیں چاہیے، مرشد نہیں چاہیے، جدی ماں جٹا کعبے ول جاوے، جدی ماں جٹا کعبے ول جاوے، اگو کعبہ نارا حیدری نہ لاوے، مرشد نہیں چاہیے، مرشد نہیں چاہیے، مرشد نہیں چاہیے، مرشد نہیں چاہیے، مرشد نہیں چاہیے۔ بہت مہربانی اگر صاحب اسے دعا کی ضرورت آئی بھجن گھنٹہ پڑھی کھڑا یہ سر روز ان دو چار دن کٹھے ہونا مرشد نہیں چاہیے، مرشد نہیں چاہیے، مرشد نہیں چاہیے، مرشد نہیں چاہیے، جنوں اللہ وچ کعبے نہ لہاوے، جنوں اللہ وچ کعبے نہ لہاوے، مرشد نہیں چاہیے، مرشد نہیں چاہیے، مرشد نہیں چاہیے، مرشد نہیں چاہیے، جدی ماں جڈا کعبے ول جاوے، جدی ماں جڈا کعبے ول جاوے، اگو کعبہ نارا حیدری نہ لاوے، مرشد نہیں چاہیے، مرشد نہیں چاہیے، مرشد نہیں چاہیے۔ ہوں نوے نارا مل کے پیر والی شان دا اونچی آواز دینا، بہت مہربانی ہے جناب دیاں، بہت مہربانی ہے جناب دیاں، ایک تیر سے رجب بھی ہے، بیداری بھی ہے، حقیقت بھی ہے، مجبوری بھی ہے، ظاہر بھی رب دے کعبے چ ہووے، نازل وی ماں دے سجدے چ ہووے، جنوں آ کے نبی ہتھاں تے نہ چاہوے، جنوں آ کے نبی ہتھاں تے نہ چاہوے، مرشد نہیں چاہیے، مرشد نہیں چاہیے، مرشد نہیں چاہیے، مرشد نہیں چاہیے، جو نہ آوے قرآن سناوے، جو نہ آوے قرآن سناوے، جنوں نبی نہ زبان چساوے، مرشد نہیں چاہیے، مرشد نہیں چاہیے، مرشد نہیں چاہیے، مرشد نہیں چاہیے، مرشد نہیں چاہیے۔ بہت مہربانی ہے جناب دیا، بہت مہربانی ہے جناب دیا، بہت مہربانی ہے جناب دیا، جشن مناو آئے، جشن والا شیر پہ پڑھتا بندہ ویکھنا بھی جشن مناو تو بغیر کہڑا گھر واپس ٹر جائے، او مرشد نہیں چاہیے، او مرشد نہیں چاہیے، او مرشد نہیں چاہیے، او مرشد نہیں چاہیے، قرآن زبور تو راتن جیلے تے ہر وچ جیندی ہووے تفصیلے،
ਜਿਹਦਾ ਤਾਰਫ ਨਾ ਰੱਬ ਕਰਵਾਵੇ, ਜਿਹਦਾ ਤਾਰਫ ਨਾ ਰੱਬ ਕਰਵਾਵੇ, ਉਹ ਮੁਰਸ਼ਦ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹ ਮੁਰਸ਼ਦ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹ ਮੁਰਸ਼ਦ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਮੁਰਸ਼ਦ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਹਸਬ ਨਾ ਸਭ ਨੂੰ ਲੁਕਾਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਹਸਬ ਨਾ ਸਭ ਨੂੰ ਲੁਕਾਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਜਰੇ ਚ ਪਿਓ ਨਾ ਵਿਖਾਵੇ, ਉਹ ਮੁਰਸ਼ਦ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹ ਮੁਰਸ਼ਦ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਮੁਰਸ਼ਦ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹ ਮੁਰਸ਼ਦ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਮੁਰਸ਼ਦ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ। ਜੀਵਾ ਬਾਦਲਾਂ ਦਰਿਆਂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਤੋਂ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਰਹਿਣਾ। ਘੰਟੇ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਆ ਜੇ ਪੰਜ ਬਾਕੀ, ਇੱਕ ਦੀ ਤਾਮੀਲ ਕਰੇ ਸਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਪੰਜਾਂ ਦੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਪੰਜ ਮਿਸਰੇ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਆਖਿਆ ਜੇ ਨਾ, ਚੌਥੀ ਅਤੇ ਪੰਜਵੀਂ ਮਿਸਰੇ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਤੁਹਾਡਾ ਵਾਅਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਬੇਸਾਖ ਤਾਲੀ ਲਈ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਰੇ ਸਾਂ, ਪਿਸ਼ਾਵਰ ਸ਼ਹਿਰ ਆਲਮੀ ਪਬਲਿਕ ਸਕੂਲ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਹ ਹੁਣੇ ਜਨਾਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਮੈਂ ਤਾਮੀਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਉਸ ਵਾਕਿਆ ਦੇ ਬਾਅਦ ਸਾਡੀ ਪਾਕ ਫੌਜ, ਪਾਕ ਆਰਮੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਸ਼ਹੀਦ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਤਰਾਨਾ ਡੈਡੀਕੇਟ ਕੀਤਾ ਜੀ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ 'ਤੇ। ਉਹ ਟੀ ਵੀ 'ਤੇ ਚੱਲਿਆ ਅਤੇ ਹਰ ਕਿਆ ਸੁਣਿਆ। ਉਹ ਤਰਾਨਾ ਕਿਹੜਾ ਹੈ? ਬੜਾ ਦੁਸ਼ਮਨ ਬਣਾ ਫਿਰਤਾ ਹੈ ਜੋ ਬੱਚੋਂ ਸੇ, ਬੋਲਿਆ ਜੇ, ਜੋ ਬੱਚੋਂ ਸੇ ਲੜਕਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ, ਮੌਲਾ, ਇਹ ਕਮੀਨਾ ਬੱਚੋਂ ਸੇ ਕਿਉਂ ਲੜਤਾ ਹੈ? ਮੌਲਾ ਜਿਹੜੀ ਵਜ੍ਹਾ ਦੱਸੀ, ਮੈਂ ਕਲਮ ਚਾਇਆ ਤੇ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਪੰਜ ਮਿਸਰੇ ਲਿਖ ਲਏ। ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ, ਮੌਲਾ, ਇਹ ਬੱਚੋਂ ਸੇ ਕਿਉਂ ਲੜਤਾ ਹੈ? ਮੌਲਾ ਗਰਦੇ ਸਾਹਿਬ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਅਤਾ ਕੀਤੀ? ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਇਸ ਦੀਨ ਸੇ ਕੁਛ ਰਿਸ਼ਤਾ ਤੁਮਾਰਾ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਇਸਲਾਮ ਕੋ ਜਿਸਕੇ ਤਬਸਮ ਕਾ ਸਹਾਰਾ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀਆਂ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀਆਂ। ਹੁਕਮ ਕੀਤਾ ਜੇ ਤਾਮੀਲ ਪਿਆ ਕਰਦਾ। ਦੋ ਮਿਸਰੇ ਹੋ ਗਏ, ਕਿੰਨੇ ਰਹਿ ਗਏ? ਤਰੇ। ਚੌਥੇ ਤੇ ਪੰਜਵੇਂ ਮਿਸਰੇ ਦਾ ਗੱਦੇ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਾਦੀ ਮੇਰਾ ਵਾਦ। ਜਿਹੜੇ ਬੇਸਾਖ ਤਾਲੀ ਲਈ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਰੇ ਸੋ, ਫਿਰ ਪੜੋ ਬਈ। ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਇਸ ਦੀਨ ਸੇ ਕੁਛ ਰਿਸ਼ਤਾ ਤੁਮਾਰਾ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਇਸਲਾਮ ਕੋ ਜਿਸਕੇ ਤਬਸਮ ਕਾ ਸਹਾਰਾ ਹੈ। ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਇਸ ਦੀਨ ਸੇ ਕੁਛ ਰਿਸ਼ਤਾ ਤੁਮਾਰਾ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਇਸਲਾਮ ਕੋ ਜਿਸਕੇ ਤਬਸਮ ਕਾ ਸਹਾਰਾ ਹੈ। ਉਸ